बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, मौत पर हक़ है। कोई भी इंसान मौत से नहीं भाग सकता। इंसान को दिन में 70 बार याद करती है, कहती है मेरे अंदर आने से पहले अल्लाह की इबादत और फरमान बरदारी करके आना। मेरे अंदर सांप बिच्छू और कीड़े मकोड़े हैं। मेरे अंदर तन्हाई है, हबस और होप है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बताएंगे क्या रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है। अगर रोज़े की हालत में किसी की मौत हो जाए तो अल्लाह ताला की तरफ से उसे कौन सा इनाम दिया जाता है। अल्लाह ताला कब्र में इसके साथ मामला क्या करते। बहुत से लोगों ने सुना है कि रमज़ान में मरने वाले सीधा जन्नत में जाता है। इसके बारे में इस वीडियो में तफसील से बताया जाएगा। उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताने वाले हैं कि जिनके घरों में रात के खाने के बर्तन नहीं धोए जाते और इनके घरों में क्या होता है, इन घरों में कौन कौन से बीमारियां और परेशानियां आती है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इस बारे में क्या फरमान है। उसके साथ साथ ये भी बताया जाएगा कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, खाना खाते वक्त एक गलती मत करना। इसके साथ साथ ये भी बताया जाएगा कि जब एक शोहर ने शादी की रात अपनी बीवी को 4 बातें बताई, उससे कहा कि ये 4 बातें मुझसे कभी मत करना। वो 4 बातें कौन सी थी। इसके अलावा रमज़ान में मरने वाले एक आदमी का सच्चा वाक़या बताया जाएगा। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, रोज़े मेरे लिए है, मैं ही इसका अजर देता हूँ। अल्लाह के नज़दीक ये दुनिया एक राई के दाने के बराबर भी हैसियत नहीं रखती। इंसान अगर ये बात सोचे कि अल्लाह के नज़दीक ये दुनिया राई के दाने के बराबर भी हैसियत नहीं रखती, तो अल्लाह के नज़दीक रोज़े का अजर क्या होगा। अल्लाह ताला ने रोज़ेदारों के लिए एक अलहदा जन्नत महसूस की है, जिसमें सिर्फ रोज़ादार ही दाखिल होंगे। उस जन्नत के दरवाज़े का नाम रियान है। उस दरवाज़े से सिर्फ रोज़ादार ही दाखिल होंगे। जन्नत के 8 दरवाज़े हैं, जबकि जहन्नम के 7 दरवाज़े हैं। यही वजह है कि अल्लाह की रहमत इसकी गज़ब पर गालिब है। दोस्तों, अक्सर लोगों के जहन में सवाल पैदा होता है, क्या रमज़ान में मरने वाला जन्नत में दाखिल होगा, उसे अज़ाब कब्र नहीं होगा। ये बात सच है कि जो आदमी रमज़ान में इंतकाल कर जाए, जिसकी मौत रमज़ान में हो जाए, उससे कब्र का हिसाब व किताब नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला मैदान महशर में उसके साथ इंसानी फरमाएगा, लेकिन उसके साथ साथ शर्त यह भी है कि वो 5 वक्त का नमाजी हो, अल्लाह की फरमानबरदारी करने वाला हो, रमज़ान मुबारक के रोज़े रखने वाला हो, क्योंकि मुसलमान और काफिर के दरमियान फ़र्क नमाज करती है। रमज़ान के महीने में काफिर भी मरते हैं, क्या वो भी जन्नत में जाएंगे? हरगिज़ नहीं। बल्कि रमज़ान के महीने में इंतकाल करने वाला जो जन्नत में जाएगा, उसके बारे में सिर्फ एक ही हदीस मिलती है, जिससे आदमी का रोज़े की हालत में इंतकाल हो, वो सीधा जन्नत में जाएगा। उसकी अबतारी हौज़ कौसर के पानी और जन्नत के पल्लों से होगी। वो क़यामत तक के लिए अज़ाब कब्र से महफूज होगा। सहाबा कराम भी रोज़े की हालत में इस दुनिया से रुखसत होने की ख्वाहिश का इजहार करते रहे। जो आदमी रोज़े की हालत में इस दुनिया से रुखसत हुआ, उसके लिए ना ही रोज़ महशर ही हिसाब व किताब और ना ही क़यामत की सख्तियाँ होगी। वो आदमी पहले ही अल्लाह की जन्नत में दाखिल होकर उसकी नेमतों से फैज़याब हो रहा होगा। गोया अल्लाह ताला उसके जन्नत में जाने का अख्तिताम खुद करेंगे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, जिसको रमज़ान के अख्तिताम के वक्त मौत आई, वो जन्नत में दाखिल होगा। और जिसे अरफा के दिन यानी 9 ज़ुल्हज को हज के मौका पर मौत आए, वो भी जन्नत में दाखिल होगा। और जिसकी मौत सदका देने की हालत में आई, वो भी जन्नत में दाखिल होगा। हालत में फौत होने वाले के लिए एक और बहुत बड़ी खुशखबरी है। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसका रोज़े की हालत में इंतकाल हुआ, इसको क़यामत तक रोज़ों का सवाब मिलता रहेगा। अल्लाहु अकबर! ये किस कदर खुशबख्ती की अलामत है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि ये रमज़ान तुम्हारे पास आ गया, इसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं। शयातीन को कैद कर दिया जाता है। महरूम है वो शख्स जिसने रमज़ान को पाया और इसकी माफ़रत ना हुई।
اگر اس رمضان میں مغفرت نہ ہوئی تو کب ہوگی؟ حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ رمضان کے مہینے میں مردوں سے عذاب قبر ہٹایا لیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ماہ رمضان کی پہلی رات ہوتی ہے، شیطانوں اور سرکش جنوں کو بیڑیاں پہنا دی جاتی ہے اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، ان میں سے کوئی بھی دروازہ کھولا نہیں جاتا۔ ایک اور جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 5 نمازیں اور ایک جمعہ سے لے کر دوسرا جمعہ پڑھنا اور ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے روزے رکھنا ان کے درمیان واقع ہونے والے گناہوں کے لیے ایک کفارہ بن جاتے ہیں۔ جب تک انسان گناہ کبیرہ نہ کرے۔ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر کے ایک درجے پر آمین کہا، پھر دوسرے پر، پھر تیسرے پر آمین کہا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ یہ کیا معاملہ تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل امین میرے پاس آئے، انہوں نے کہا، جس نے رمضان کے روزے پائے وہ بخشا نہ گیا، وہ بدقسمت ہو گیا۔ میں نے کہا آمین۔ جب درجے پر چڑھا تو انہوں نے کہا کہ جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے اس نے درود پاک نہ پڑھا، وہ بھی بدقسمت ہو گیا۔ میں نے کہا آمین۔ پھر تیسرے درجے پر چڑھا تو انہوں نے کہا، جس نے ماں باپ یا دونوں میں سے ایک کو بڑھاپے میں پایا اور ان کی خدمت کر کے جنت میں نہ گیا، وہ بھی بدقسمت ہے۔ میں نے کہا آمین۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کھانا کھاتے وقت ایک غلطی مت کرنا، ایسا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا۔ دوستو، ایک آدمی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر کہنے لگا، یا علی، میں رکھی چیزوں کو بھول جاتا ہوں، اگر میں نے کسی سے کوئی بات کی ہو وہ بھی مجھے یاد نہیں رہتی، میری یادداشت کمزور ہے، میں اس وجہ سے بہت پریشان ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی سے فرمایا، میرے بھائی، تمہارا چہرہ یہ بتا رہا ہے کہ تم کھانا ٹھنڈا کر کے نہیں کھاتے، تم کھانا گرم گرم کھاتے ہو۔ میرے بھائی، یاد رکھنا، جو آدمی کھانے کو گرم گرم کھاتا ہے اس کا دماغ کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے، پھر وہ آہستہ آہستہ باتوں کو بھولنے لگتا ہے، وہ طرح طرح کی دماغی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھنے لگا، یا علی، پھر بتاؤ میں کس طرح کھانا کھاؤں؟ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، کھانے کو بیٹھ کر کھایا کرو، کھانے کو آہستہ آہستہ چبا چبا کر کھایا کرو، کھانا کھانے سے پہلے پانی پیا کرو، کھانا کھانے وقت غیر ضروری باتیں نہ کیا کرو، کھانا کھاتے وقت چھوٹے چھوٹے نوالے کر کے منہ میں ڈالا کرو، کھانا کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرو۔ جو آدمی کھانا کھانے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرتا ہے وہی کھانا اس کے لیے شفا بن جاتا ہے۔ دوستو، اب ہم بتاتے ہیں کہ شادی کی رات شوہر نے اپنی بیوی کو 4 نصیحتیں کون سی کی ہے۔ اس نے کہا، مجھے تم سے محبت ہے اس لیے میں نے تم سے شادی کی، اگر کسی وجہ سے مجھ سے غلطی ہو جائے تو میری غلطی کی وجہ سے صبر کر لینا، مجھے ڈول کی طرح نہ بجانا۔ بیوی نے کہا، اس کا کیا مطلب ہے؟ شوہر نے کہا کہ مجھے غصے کے وقت کوئی جواب نہیں دینا، مجھ سے رات کی ہر بات کرنا، لیکن لوگوں کی شکوے اور شکایتیں نہ کرنا۔ دل ایک ہے، یا تم اس میں محبت رہ سکتی یا پھر نفرت، ایک وقت میں دونوں چیزیں دل میں نہیں رہ سکتی۔ اگر میری کوئی بات بری لگے تو دل میں نہ رکھنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان گھروں کے بارے میں کیا فرمان ہے جن گھروں میں رات کی برتن نہیں دھوئے جاتے؟ ایک عورت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئی اور کہنے لگی، یا علی، میری وہ کون سی عادت ہے جس کی وجہ سے میری تکلیف اور پریشانیاں ختم نہیں ہوتی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عورت، تمہاری ایک عادت بہت بری ہے جس کی وجہ سے تمہاری پریشانیوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، وہ یہ کہ تم رات کے برتن ویسے لیتی ہو۔ اے عورت، یاد رکھنا، جن گھروں میں رات کے برتن ویسے ہی پڑے ہوتے ہیں ان گھروں میں شیطان برتنوں کی مہک سونگتے آتے ہیں، ان گھروں کے برتنوں میں بچا ہوا کھانا کھاتے ہیں، اس طرح ان گھروں میں پریشانیوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اس گھر کے افراد آپس میں لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں، ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگتے ہیں، اس طرح گھر کا سارا سکون تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ خواتین و حضرات، اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کو بے شمار علم سے نوازا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے فرمایا، میں نے تمہاری شادی مومنین میں سب سے زیادہ علم والے سے، سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے اور سب سے بہترین اخلاق والے سے کی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کرتے تھے، اللہ کی قسم، میں قرآن مجید کی ہر آیت کے بارے میں جانتا ہوں، وہ کسی کے بارے میں ہے، اس موقع پر اور کس جگہ نازل ہوئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہمارے سب سے بڑے قاری
ابی بن قاب، جبکہ علی ہمارے سب سے بڑے قاضی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے حال پر رحم کرے اور ہمیں اچھے کاموں اور غریبوں کی مدد کرنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین گرامی، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائے گا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ کسی کا بھلا بھی ہو سکے، اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارا حوصلہ بڑھتا رہے اور ایسے ہی خوبصورت ویڈیوز آپ کے لیے ہم بناتے رہے۔ ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں بہت جلد کسی نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے رکھے گا اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ نے کے بعد۔